نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. سورة البقرہ رکوع نمبر 3 آیت نمبر 21 اور 22 آج کے سبق میں ایڈ کریں گے. ان آیات کے اندر ایک بہت ہی بڑا اور خوبصورت میسیج ہے، اور یہ میسیج ایسا میسیج ہے جس کے گرد ہماری پوری زندگی گھومتی ہے، اور اسی میسیج کی بنا پر ہی آخرت کے بارے میں ہمارے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا. یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو، اپنے رب کی عبادت کرو، تمہارا رب جس نے تمہیں اور ان لوگوں کو پیدا کیا جو تم سے پہلے تھے، تاکہ تم تقوی اختیار کرو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے لوگوں، عبادت کرو. اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو اپنی عبادت کا حکم دیا، اور یہ ایسا حکم ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بندوں کو تخلیق فرمایا، اور اس کی وضاحت سورۃ الزاریات آیت نمبر 56 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. اور میں نے جنوں اور انسانوں کو پیدا کیا تاکہ وہ میری عبادت کریں. کس کی عبادت کریں؟ ربکم، تمہارا رب، تمہارا خالق، تمام امور کا مالک اور تمہارا حقیقی معبود. امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ عبادت کی تعریف بڑی پیاری کرتے ہیں. عبادت ان تمام کاموں کا نام ہے جنہیں اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے، اور ان کاموں سے اللہ محبت کرتا ہے، چاہے وہ اقوال ہوں یا پھر ظاہری باطنی اعمال ہوں. اور پھر اسی طرح سے سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا کہ قرآن مجید میں ہر عبادت سے مراد توحید ہے. عبادت یعنی اطاعت اللہ تعالیٰ کا حق ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا اور ہماری زندگی کا مقصد عبادت ٹھہرایا، تاکہ ہمارے دل اللہ تعالیٰ سے جڑ جائیں اور ہم اپنے خالق کے ہی بن کر رہ جائیں. پھر اللہ تعالیٰ نے کچھ ہی عبادتوں کے تو نام بھی بتائے، جیسے نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج. اور ہر نبی نے اپنی دعوت کا آغاز اللہ تعالیٰ کی عبادت سے کیا. سورۃ النحل آیت نمبر 36: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. اور بلا شبہ یقیناً ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو. پھر فرمایا: الذی خلقکم والذین من قبلکم، جس نے تمہیں اور ان لوگوں کو پیدا کیا جو تم سے پہلے تھے. یہاں اللہ تعالیٰ نے صرف ہمارا ہی ذکر نہیں کیا، پچھلی گزرنے والی تمام امتوں کے لوگوں کا کہا کہ وہ جو پہلے گزر چکے ہیں نا، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، ان کا رب بھی اللہ تعالیٰ ہی تھا. اور پھر ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسا کیوں کرنا چاہتا ہے، اللہ ہم سے عبادت کیوں کروانا چاہتا ہے. لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی اختیار کرو، تاکہ تم بچو. تو دنیا میں غلط رویے سے بچنا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنا تقوی ہے. مجاہد رحمت اللہ علیہ جامع البیان میں فرماتے ہیں کہ اس سے مراد ہے
کہ تم فرما بردار بن جاؤ۔ جب تم ایک اللہ کی عبادت کرو گے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچ جاؤ گے، کیونکہ عبادت ایسا سبب ہے جو اس کی ناراضگی کو دور کرتا ہے۔ آیت نمبر 22، الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون۔ وہ ذات جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش اور آسمان کو چھت بنایا اور آسمان سے پانی نازل کیا، پھر اس سے تمہارے رزق کے لیے کئی طرح کے پھل پیدا کیے، چنانچہ جب تم یہ جانتے ہو تو اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہ بناؤ۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کو طرح طرح کی نعمتوں سے نوازا ہے۔ وہ ذات جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش بنایا، سیدنا ابن مسعود اپنی تفسیر جامعہ البیان میں فرماتے ہیں کہ زمین ایسا فرش ہے جس پر چلا جاتا ہے، وہی اس کا بچھونا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے زمین میں وہ ساری قوتیں رکھیں جو انسان کی زندگی کے لیے ضروری ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ نے زمین کو ہمارے لیے ہموار بنایا، اس لیے زمین انسان کو لے کر یہ ڈولتی نہیں، یہ حرکت نہیں کرتی، بلکہ اس کے اوپر انسان سکون کے ساتھ زندگی گزار سکتا ہے۔ وَالسَّمَاءِ بِنَاءً، اور آسمان کو چھت بنایا۔ آسمان کیا ہے؟ ہر جو چیز، وہ چیز جو ہمارے اوپر بلند ہے وہ آسمان ہے، اور اللہ تعالیٰ نے آسمان کو بغیر ستونوں کے بنایا، اور جس کے نیچے ساری کہکشائیں اور سیارے ہیں جو ایک دوسرے سے ٹکراتے بھی نہیں ہیں۔ اس کی وضاحت سورۃ المومن آیت نمبر 57 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس، یقیناً آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنا انسانوں کو پیدا کرنے سے زیادہ بڑا کام ہے۔ تیسری چیز پھر اللہ نے کہی، وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، آسمان سے پانی نازل کیا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے سورج کی حرارت کی وجہ سے سمندروں کا پانی بھاپ بن کر اوپر جاتا ہے، وہ ٹھنڈا ہو کر بادلوں کی شکل اختیار کرتا ہے، بادلوں کو ہوائیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے اڑا کر لے جاتی ہیں، اور پھر جس علاقے کے لیے اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہوتا ہے وہاں یہ پانی بارش کی صورت میں اللہ تعالیٰ برسا دیتے ہیں۔ اگلی چیز، فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، پھر اس سے تمہارے رزق کے لیے کئی طرح کے پھل پیدا کیے۔ اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر اگانے کی قوت رکھی، آسمان سے بارش برسائی، اور پھر اس کے ذریعے ہر طرح کی پیداوار نکال کر ہمیں دی، اور انسان ان قوتوں سے بھرپور فائدہ اٹھاتا ہے۔ فلا تجعلوا للہ اندادا، تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ۔ اس سے مراد یہ ہے کہ عبادت کے مختلف اقسام میں اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کی جائے، کیونکہ اس کے سوا کسی اور کی عبادت شرک ہے۔ مثلا اللہ تعالیٰ کے آگے دعا کے لیے ہاتھ پھیلائے جاتے ہیں، تو اللہ کے سوا دوسروں کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا۔ اللہ تعالیٰ کے آگے سجدہ، تو اوروں کے لیے بھی سجدے کیے جائیں۔ اللہ کے لیے قربانیاں دی جائیں تو اوروں کے لیے بھی دی جائیں۔ اللہ تعالیٰ کے لیے مال خرچ کیا جائے تو اوروں کے لیے بھی مال خرچ کیا جائے۔ جیسے اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہوں ویسے کسی اور سے محبت نہ کرو، جیسے اللہ تعالیٰ پر توکل کرتے ہو ویسا بھروسہ کسی اور پر نہ کرو، جیسے اللہ تعالیٰ کا خوف رکھتے ہو ویسا کسی اور سے خوف نہ کھاؤ، جو اللہ تعالیٰ سے امیدیں باندھتے ہو ویسی امیدیں کسی اور سے نہ باندھو۔
اللہ تعالیٰ کے ماں سوا سب کچھ ہماری طرح مخلوق ہے، جیسے ہمیں رزق دیا جاتا ہے انہیں بھی رزق ہی دیا جاتا ہے۔ صحیح بخاری شریف میں بہت پیاری حدیث ہے، 6001 نمبر پر سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ میں نے کہا یا رسول اللہ، سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک بناؤ حالانکہ اس نے تمہیں پیدا کیا ہے۔ پھر اسی طرح مسند احمد میں بڑی پیاری حدیث ہے، سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ مجھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کرو، خواہ تجھے مار ڈالا جائے یا پھر جلا دیا جائے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بڑی پیاری چیزیں بیان کی، اور یہ جو ہے کچھ دلیلیں اللہ تعالیٰ کی، جو وجود باری تعالیٰ کی جو بارے میں بڑی پیاری دلیلیں ہیں کہ زمین و آسمان کی مختلف شکلیں، مختلف رنگ، الگ مزاج، اور ہر چیز کا ایک نیا ہی رنگ ہے، تو یہ چیز منہ بولتا ثبوت ہے رب کے لیے ایک ہونے کا۔ تو بہت پیاری آیت ہے، خوبصورت آیت ہے، اور اس کے اندر توحید کا میسیج ہے۔ اللہ کرے میری اور آپ کی زندگیوں کو اللہ توحید کے رنگ سے رنگ دے۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔